रहीम, शुक्रिया जनाब सदर। मौजूदा हुकूमत फॉशिज्म और करप्शन और नालायकी का एक ऐसा जहरीला मुरक्कब है जिसने पाकिस्तान की हाकमियत की चूलें हिला दी हैं। और जो फॉशिज्म का मामला है, हमें याद रखना चाहिए कि ये वो इमरानी जत्था है जो पार्लियामेंट के जंगले बसमार कर चुका है, जो पाकिस्तान टेलीविजन पर डंडों से कब्जा कर चुका है, जो इस्लामाबाद की सड़कों पर इस्लामाबाद पुलिस के अफसरों और अहलकारों को ज़दो-कोब कर चुका है। ये वो लोग हैं जो इस इस्लामाबाद के ऊपर अक्टूबर 2016 में हमलावर हुए थे बाकायदा मुसल्ला होकर। तो ये वो लोग हैं। और अब जो पहले हमारी हुकूमत पर हमलावर थे, आज वो आईने पाकिस्तान पर हमलावर हैं, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल आप सब हजरात यहाँ मौजूद है, ख़वातीन और हजरात, कि उसकी जो पहली कैजुअल्टी थी वो मीडिया बना। कि मीडिया में हमने ये देखा कि जो इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट थे उनको निकाला गया उनके जॉब से, जो वाजिबात रोककर टीवी चैनल्स को अपने दबाव में लाया गया, ऑपोजिशन के लीडर्स के साथ चलते हुए इंटरव्यू हमने बंद होते हुए देखे हैं, ऑफ एयर वो खींचे गए। चैनल्स को कई दिन बंद होने पर इस हुकूमत ने मजबूर किया। जो इंडिपेंडेंट एंकर्स थे उनके शो बंद करवाए, बाज के ऑन होते हैं फिर बंद हो जाते हैं। और हमने ये देखा है कि ऑपोजिशन लीडर की रैलीज, मरीम नवाज ने पिछले साल जो रैलीज दिखाई, उनका कंप्लीट ब्लैकआउट किया। तो पहली जिसे कहते हैं कि पहली जो कैजुअल्टी थी, जो पहला जख्मी हुआ इस फॉशिज्म का शिकार, वो पाकिस्तान में इजहार राय की आज़ादी थी। दूसरा शिकार हमने देखा कि इसी तरह जिस तरह आज़ाद मीडिया को हिट किया, जो आज़ाद जज थे उनको हिट किया, उनके ऊपर रेफरेंसेस फाइल हुए और आज तक वो दबाव जारी है उसके ऊपर। तीसरी बात जो पार्लियामान का हमने इस दफ़ा हाल बनते हुए देखा है, मोहतरम ख़वातीन हज़रात, मैंने अपनी पार्लिमानी ज़िंदगी में इस हुकूमत से पहले वफाकी वज़रा को ऐवान के अंदर बलवा करते हुए नहीं देखा, गालियां निकालते हुए नहीं देखा, नारे लगाते हुए नहीं देखा। और इस सारे का मकसद यही फॉशिज्म का तरीक़ाकार है कि ये फिर जो आईनी इदारे हैं उनकी तौकीर को तबाह करते हैं, उनको बेतौकीर करते हैं। और एक जो बहुत बड़ा हिस्सा हमने देखा है इस हुकूमत का, वो ये है कि गैर मुंतखब मुशीरों के जरिए हुकूमत चला रहे हैं और सूबों के हकूक पर हमला आवर हैं। मुस्तकिल 18वीं तरमीम आइन का कोई अलहदा पार्ट नहीं जिसे आप पकड़ के निकाल सकते हैं, वो अब आईन पाकिस्तान है और उसके बारे में आप मुस्तकिल अफवाहसाजी करते हैं। और फिर जो उसका मेन हिस्सा था कि नेशनल फाइनेंस कमीशन का जो इन्होंने ऐलान किया मई में, जो कि पूरी कोशिश थी कि किसी भी तरह इसको मैनिपुलेट करके, साजबाज करके सूबों के वसाइल जो हैं वो उनसे वापस खींचे जाएं। मुस्लिम लीग नून ने, सदर पार्टियां मौजूद हैं, उस नोटिफिकेशन को चैलेंज किया। अल्लाह के करम से हमें कामयाबी हुई और हुकूमत को हमने मजबूर किया कि वो नेशनल फाइनेंस कमीशन का नया नोटिफिकेशन जो है वो जुलाई में इनको करना पड़ा, जो कि कुछ बेहतर है पहले से, लेकिन अभी भी उसमें बहुत इशूज हैं। और जो इसमें फॉशिज्म की सबसे बड़ी मिसाल हमने देखी है, जिसमें से 3 हजरात मेरे दाएं पर बैठे हैं, जो कि एहतसाब बतौर इंतकाम, एहतसाब बतौर ज़ाती बुग़्ज़, एहतसाब बतौर ज़ाती अनाद, ये हमने देखा है। और ये बात जो है, बजाय ये कि हम कहें, शहबाज शरीफ साहब की जब बेल हुई, लाहौर हाई कोर्ट ने लिखा कि सबूत के और शवाहिद का एक टुकड़ा भी इस अदालत के सामने पेश नहीं किया गया। एहसन इकबाल साहब की बेल हुई, वही अल्फाज रिपीट हुए कि सबूत, कोई शवाहिद रिपीट नहीं हुए। शाहिद खान अब्बासी साहब यहां बैठे थे, एक सबूत का टुकड़ा उनके खिलाफ पेश नहीं हुआ। और साद रफीक साहब के केस में, जो यहाँ इनके भाई सलमान रफीक भी हमारे साथी हैं और कॉलीग हैं, सुप्रीम कोर्ट ने एक 87 सफ़े की तारीखी जजमेंट दी है, जिसमें बार बार एक ही लफ्ज लिखा गया है कि नैब इन हजरात के और दूसरे लोग जो नैब का शिकार हुए हैं उनके बुनियादी आईनी हकूक कुचलने के लिए इस्तेमाल किया गया। और फिर यह बात ह्यूमन राइट्स वॉच ने भी की है
یہاں تک کہ ہماری جو اپنی ایک آئینی ادارہ ہے کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی، انہوں نے کہا ہے کہ نیب کا یہ اصول کہ جی جس پر الزام لگے وہ اپنے آپ کی گواہی ثابت کرے اور اپنی بے گناہی ثابت کرے، یہ بھی غیر آئینی ہے۔ اور یورپین یونین نے کہا کہ اس کو جو ہے وہ ون سائڈ استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو اب آپ دیکھ لیے کہ لاہور ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ، سپریم کورٹ آف پاکستان، ہیومن رائٹس واچ، یورپین یونین، کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی صرف ایک بات کر رہے ہیں کہ نیب یک طرفہ انتقام کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ ابھی تک کسی بھی مسلم لیگ نون کے جو عمائدین ہیں جن کے اوپر کیسز ہوئے ہیں، جن کو 8 مہینے 10 مہینے، انجینئر قمر الاسلام جو سب سے پہلے پکڑے گئے تھے ان کو اتنے مہینے رکھا گیا، شہباز شریف صاحب 133 دن حراست میں تھے، کیوں تھے؟ کیوں؟ کورٹ میں جب معاملہ آتا ہے، دیکھیے پی آئی ڈی میں بیٹھ کے الزام لگانے، کاغذ لہرانے بہت آسان کام ہے، لیکن جب کورٹ کے سامنے جاتے ہیں تو یہ نیچے گر جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ صدر پاکستان کی جو آرڈیننس ایشو کرنے کی طاقت ہے، اس کا بہت ہی بے جا اور غیر آئینی استعمال ہوا ہے کہ ہم نے یہ سنا اس ابھی جو پارلیمانی سال ختم ہوا ہے کہ آرڈیننسز کی تعداد 31 تھی، جو قوانین بڑے اور چھوٹے قومی اسمبلی نے پاس کی ان کی تعداد 30 تھی۔ تو یہ بھی ایک آپ کے سامنے اس فسطائیت کا ایک طریقہ کار ہے کہ حکومت کو آرڈیننس کے ذریعے چلایا جا رہا ہے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جو بہت اہم آئینی امور ہیں اس میں صدر مملکت جو ہیں وہ ایک معاملے کو، جو ان کا فرض ہے اس پوری فیڈریشن کا ایک فگر اور ہونے کے ہیڈ ہونے کے، کہ جب الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ممبران کی تعیناتی کا معاملہ تھا وہاں خرابی ہوئی، اس کے بعد ابھی ہم نے دیکھا این ایف سی میں بھی خرابی ہوئی۔ تو یہاں بار بار ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے یہ فسطائیت کا ایک استعارہ بن چکی ہے، اور اگر میڈیا کے معاملے میں کسی کو شک تھا تو اب غالباً 150 دن ہو گئے ہیں میر شکیل الرحمان صاحب کو نیب کا شکار ہوئے۔ تو جس آلے کو اپوزیشن کو اور آزاد آوازوں کو بند کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، وہی آلہ میڈیا پر بھی استعمال ہو رہا ہے۔ دوسری میں نے بات بہت بریفلی کرپشن کے بارے میں کرنی ہے۔ دیکھیے ہمارا ایک ہی سوال ہے کہ اگر بی آر ٹی میں چوری نہیں کی تو تلاشی کیوں نہیں دیتے؟ اگر مالم جبہ میں چوری نہیں کی تو تلاشی کیوں نہیں دیتے؟ اگر بلین ٹری سونامی میں، جس میں ابھی کہا گیا کہ 46 کروڑ کی کرپشن ہوئی ہے، ابھی پہلی جو اس کی رپورٹ آئی ہے، اگر اس میں چوری نہیں کی تو تلاشی کیوں نہیں دیتے؟ اور سب سے بڑھ کر اگر فورن فنڈنگ کیس میں چوری نہیں کی تو 6 سال سے تلاشی نہیں دے رہے، کیوں نہیں دیتے تلاشی؟ یہ تو دائی تھے کہ جی ہم سب کچھ کھول کے سامنے لائیں گے، اب سامنے لائیں۔ ان کے اوپر بڑے محیب اور بار بار ثبوت آ چکے ہیں۔ ہیلی کاپٹر کیس میں چوری نہیں کی تو تلاشی کیوں نہیں دیتے؟ اور محترم خواتین و حضرات، اگر پاکستان کے عوام کی دوائیاں جو 400%، 300% بڑھی ہیں، اس میں چوری نہیں کی تو تلاشی کیوں نہیں دیتے؟ جو آٹا مسلم لیگ نون کے آخری دن میں یاد کرا دوں 31 مئی 2018 کو 33 روپے کلو تھا، اگر آج وہ 75 روپے کلو ہے تو اس کی تلاشی کیوں نہیں دیتے؟ جو بات صدر پارٹی نے کی کہ وہ 66 لاکھ ٹن گندم کس نے چوری کی ہے، وہ کون اس کی تلاشی دے گا؟ ہمارا ڈیمانڈ ہے اس کی تلاشی دی جائے۔ اور شوگر کے اوپر آپ نے دیکھا ہے بڑا شور ڈالا کہ جی ہم نے بڑی شفافیت کی، ہم نے پہلے ایف آئی اے کی رپورٹ بنائی، ہم نے فورنزک کمیشن بنایا۔ اس تمام کلا بازیوں کا نتیجہ یہ ہے کہ پاکستان کے عوام کے لیے چینی 50 پیسے کم نہیں ہوئی، مستقل بڑھتی رہی۔ آج خود پشاور شہر میں جہاں 7 سال سے پی ٹی آئی کی حکومت ہے 110 روپے کلو چینی بک رہی ہے۔ اس کی تلاشی کون دے گا؟ پیٹرول میں جو 26 جون کو اچانک 25 روپے بڑھا کر کچھ کمپنیوں کو کئی 100 ارب کا فائدہ پہنچایا گیا، اس کی تلاشی کیوں نہیں دیتے؟ بار بار ہمیں آتا ہے کہ جی ہم نوٹس لے رہے ہیں، ہم انویسٹیگیشن کرا رہے ہیں، لیکن یہ حکومت تلاشی دینے سے مفرور ہے۔ اور یہ جو بات ہے کہ انہوں نے بہت کوشش کی ہے کہ میڈیا کو، اپوزیشن کو دبا کر یہ کام چلے، لیکن یہ تجربہ عمرانی ناکام ہو چکا ہے۔ یہ معاشی طور پر بھی ناکام ہو گیا ہے، یہ خارجہ پالیسی میں ناکام ہو گیا ہے،
اور یہ پاکستان کو جمہوری وفاقی طریقے سے بھی چلانے میں ناکام ہو گیا. تھینک یو ویری مچ. اب آخری اسپیکر ہے جی خالد حاضر صاحب.